जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ब्रेकिंग न्यूज़ विद दाऊद शिराज़ी की एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट सैयद दाऊद शिराज़ी हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वहाँ से पंछी उड़ने शुरू हो गए हैं और आज एक शख्सियत जो इमरान खान की बड़ी करीबी थी, आमिर कियानी ने पार्टी छोड़ी है। आमिर कियानी ने पार्टी क्यों छोड़ी, उसके पीछे क्या हक़ाइक़ हैं, किन मजबूरियों के बायस आमिर कियानी को पार्टी को खैरबाद कहना पड़ा। इमरान खान और आमिर कियानी का 28-30 साल का रिश्ता एकदम कैसे ख़त्म हुआ और कौन कौन से केसेस हैं आमिर कियानी पे, उनके बेटे पे, और साथ में कुछ आपको अंदर की खबर देंगे जो रमज़ानी साहब लेके आए हैं। कियानी साहब का भाई ज़ीशान जो लड़की था वो लड़की थी फिर लड़का बना, और कैसे वो मतलब तीन चार साल पहले उसकी डेथ भी होगी, वो भी कुछ तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और कियानी साहब ने क्या क्या इमरान खान से फरमाइशें की थी और कैसे कहाँ से डोरियां हिली, ये वो सारी कहानियां हैं जो आज मैं इस स्पेशल वीलॉग में आपके सामने रखूंगा। इसमें और कोई मैंने बात नहीं करनी, थ्रू आउट मैंने सिर्फ आमिर कियानी को डिस्कस करना है। और आपको वो याद आया ये भी बताना है कि आमिर कियानी की एक पूरी लॉबी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। आज मैंने आमिर कियानी से ये पूछा, मैंने कहा वो औरतें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिनको आप ओबलाइज करते रहे, वो औरतें जिनको आप स्पेशल सीट्स पे ले आने की कोशिश करते रहे और ले भी आए, क्या वो भी छोड़ेंगी? क्या उनको भी आपने कोई इशारा किया है या नहीं? क्योंकि आपके मतलब शुमाली पंजाब के सदर थे, फिर एडिशनल जनरल सेक्रेटरी, तो ये सारी कहानियां मैं आपके सामने रैप अप जो है वो आपके सामने लेके आऊंगा और आपको बड़ा मजा आएगा सुन के। आपको पता चलेगा कि आमिर कियानी पे काम किया है रमज़ानी ने जो मुझे इतला दिया ना, ये जो उनकी बहन 24-25 साल की उम्र में भाई बनी और फिर नाम ज़ीशान रखा गया, उसकी कहानी अलग से बाद में सुनाता हूँ। पहले आते हैं इस तरफ जी। आमिर कियानी पे बड़े केसेस जिनमें आमिर कियानी की गर्दन फंसी हुई थी, वो बेसिकली तौर पे 3 केसेस हैं। एक केस है जी जिसमें नैब उनको ब्लैक चेक दे चुका है, चिट्ठी दे चुका है कि जी तुसी फ्री हो, फारग हो, नो प्रॉब्लम जनाब, आपके खिलाफ कोई केस। और वो चुमी चेयरमैन जो थे जवेद इकबाल, जस्टिस जवेद इकबाल, वो जिनकी वीडियो आई थी वो चुमी चमाटा करते हुए अपने दफ्तर में, वो जनाब अली उनके दौर में दी गई। और अब ये ख्याल किया जा रहा था कि डेट इज गोइंग टू बी रीओपन। 16 अरब का तकरीबन ये स्कैंडल था, 1600 करोड़ का स्कैंडल, ये दोबारा ओपन होने जा रहा था। पहली बात समझ आ गई। दूसरा, आमिर कियानी का नाम जो है, इनके चाचू हैं, सके चाचू, वो इलेक्शन कमीशन में बहुत बार पेश हुए हैं, हमने उनको देखा है। वो कहते हैं जी इन्होंने मेरी जमीन पे कब्जा किया। तो जब अपने चाचू की जमीन पे कब्जा किया भाईजान, तो बाकी भी फिर सोच लो ना की सूरत हाल है। तो इनका नाम कुछ कब्जों में आता है और साथ में एक इलीगल हाउसिंग सोसाइटी है पिंडी की, उसके हवाले से ही इन पे और इमरान इस्माइल पे बाकायदा तौर पे FIR दर्ज है कि इन्होंने उसकी एडवर्टाइजमेंट, जमीना बेचियाँ शेचियाँ, पैसे शैसले, और वो इलीगल है और लोगों के पैसे डूब गए। ये दूसरी है। ये दो। तीसरा मामला है, क्योंकि ये पार्टी के मेन अहदेदारों में से थे, तो फॉरेन फंडिंग केस में आमिर कियानी राइट लेफ्ट से इन्वॉल्व थे, और इनके अकाउंट में भी और इधर उधर से भी, और पार्टी और वो सारी जो थी वो कहानी थी। तो ये 3 तो अभी बज़ाहिर जो बड़े केसेस हैं, छोटी छोटी भी कुछ चीज़ें हैं, इंटरनल मैटर भी है। वैसे कोशिश ये की गई थी कि अगर आमिर कियानी साहब ने दुबई का वीज़ा लिया था बाकायदा तौर पे, वो दुबई जा रहे थे, अगर आमिर कियानी साहब दुबई चले जाते तो शायद आज आमिर कियानी प्रेस कॉन्फ्रेंस ना कर रहे होते। अब आमिर कियानी दुबई नहीं गए, आमिर कियानी का नाम जो है वो गालबन ECL लिस्ट में डाल दिया गया था। आमिर कियानी का ये ख्याल था कि वो यहाँ से चले जाएंगे, वो अगले 6 माह 7 माह जब तक चीज़ें नॉर्मल नहीं होती है वो वहाँ पे रहेंगे। लेकिन जब आमिर कियानी ने वीज़ा लगवाने के बाद रजू किया तो आमिर कियानी को यह मालूम हुआ कि भाईजान ਤੁਹਾਡਾ नाम ECL में है। जब आमिर कियानी का नाम ECL में था तो आमिर कियानी नहीं जा सके, और फिर ये जब उन्होंने चीज़ें देखी, इनके कज़न, इनके अंकल, मतलब इनके जो है क्लोज रिलेटिव, वो एक लेफ्टिनेंट जनरल भी रहे, रिटायर हुए, एक ब्रिगेडियर हुए, मेजर हुए, मतलब फौज के मुख्तलिफ रैंक एंड प्रोफाइल में इनका ताल्लुक था, और इनके अहल खाना और करीबी जो अजीज़ है उनका भी।
تو پھر جب یہ باہر بھی نہیں جا سکے اور یہاں پہ انہیں رہنا تھا، یہاں پہ رہ کے پھر یہ اس طرح نہیں ہو سکتا تھا انہیں، مطلب لازمی بات ہے، مجھے بتایا گیا کہ پہلے تو جی تہاڈی حکومت سی، پہلے تو فیض تھا، پہلے تو باجوہ تھا، فیض کا فیض آپ کو مل جاتا تھا، چکوال میں آپ کیا کیا پہنچاتے تھے، چکوال والے کے ساتھ آپ کا کیا کیا رشتہ تھا، پھر کن کن کے ساتھ کیا کیا رشتہ تھا، اور وہ جن کے ساتھ آپ کا رشتہ تھا ان کا چکوال والوں سے ان کا کیا رشتہ تھا، وہ کیسی کیسی رشتہ دار تھیں چکوال والے کی اور دیگر لوگوں کی، اور وہ لیاقت کرنل لیاقت صاحب اور وہ ساری کہانی۔ تو آپ کیانی صاحب کو سمجھ آ گئی کہ بھائی جان اے خان صاحب جڑا بیانیہ چکے بیٹھے نا، یہ بیانیہ میں چکیا تو ویسے بھی کیانی صاحب سنگل فصلی نا۔ تو کیانی صاحب نے پھر اس بات کو پریفر کیا عمران خان سے 28-30 سال کے تعلق پر، یعنی عمران خان کا اور کیانی کا تعلق آپ ذرا یہ سمجھے اتنا کلوز تھا کہ کیانی کو جس حلقے سے ابرار والے سے، میاں ابرار والے حلقے سے لڑایا گیا، کیانی کا وہاں سے کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن پی ٹی آئی کا ووٹ پڑا، عامر کیانی جیتا، پھر عامر کیانی جب وزیر صحت بنا، دن دگنی رات چگنی ترقی کی، اور پھر جب عمران خان صاحب کے سامنے چیزیں رکھی گئی تو پھر بھی عمران خان نے جب ان سے ریزائن مانگا تو ان کو پارٹی کی جو ہے وہ سیکرٹری جنرل شپ دی، کیونکہ اس وقت یہ تھا نا، پی ٹی آئی نے رکھا ہوا تھا کہ پارٹی کا عہدیدار اور وزیر ایک نہیں ہو سکتے نا حکومت میں، اور وہ الگ الگ تھا۔ تو میری پہلی جو ملاقات ہوئی تھی، انہوں نے بلایا تھا، میں بیٹ کرتا تھا عامر کیانی نے تب، تو میں نے ان سے یہی سوال پوچھا تھا کہ آپ کی تو فلاں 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 کے بارے میں یہ کہانیاں ہیں، تو انہوں نے پھر اس کا اور طرح سے جواب دیا تھا۔ انہوں نے جو جواب دیا تھا میں حیران رہ گیا تھا، کیونکہ ان میں سے کسی کو ایک آدھ کو انہوں نے بیٹی کہا تھا۔ اب میں وہیں پہ سر پکڑ کے بیٹھ گیا، کیونکہ میرے پاس مستند اطلاعات رمضانی کی تھی۔ تو بہرحال یہاں پہ بات روکتے ہیں، آگے کی طرف چلتے ہیں۔ تو اب عامر کیانی صاحب نے آج پریس کانفرنس میں یہ جواب دیا ہے کہ جی میرے پہ وہ کیس ختم ہو چکا تھا، میں سیاست چھوڑ رہا ہوں، میرے یہ بس کا کام ہی نہیں ہے، اور یہ ساری باتیں ان کا موقف تھا جو ہم آپ کے سامنے ہم نے رکھا اس ویلاگ میں بھی، پہلے بھی اور اس سے پہلے بھی آپ دیکھ چکے ہیں۔ اب جناب یہ تو ہوگی کیانی صاحب کی کہانی۔ اب ان کے بیٹے ہیں فہد کیانی ان کا نام ہے، ان کا نام بھی کوئی زمینوں شمینوں کے حوالے سے موجود ہے۔ اب جناب تھوڑا سا آگے چلتے ہیں ان کے بھائی کی، جن کا نام شاہد ہے۔ رمضانی نے مجھے یہ بتایا ہے، رمضانی سے میں بات کر رہا تھا، رمضانی مجھے یہ بتا رہا تھا کہ شاید 24-25 سال کی عمر تھی اور وہ باہر پڑھنے گیا ہوا تھا، تو تھی اس وقت، تو اسے تکلیف ہوئی اور اس نے پھر وہاں پہ یہاں پہ ڈاکٹروں سے کنسلٹ کیا، وہاں پہ یہ 6th روڈ پہ رہتے تھے، اٹھیال ان کا گاؤں ہے، یہ ادھر یہ سملی ڈیم کے پاس، ٹھیک ہے، 6th روڈ پہ یہ پہلے اس وقت رہتے تھے جبکہ یہ میں شاہد کی کہانی آپ کو سنا رہا ہوں۔ تو پھر شاہد کو جب تکلیف ہوئی، یہاں سے ڈاکٹروں سے ڈسکس کیا گیا، وہاں پہ ڈاکٹروں سے ڈسکس کیا گیا، تو پھر ڈاکٹروں کے کہنے کے بعد شاہد نے جو ہے وہ آپریٹ کروایا اور وہ لڑکی سے لڑکا بنا عامر کیانی، ویسے ایک بھائی تھے، پھر یہ 2 بھائی ہو گئے۔ اچھا، پھر رمضانی نے یہ بھی مجھے بتایا کہ شاہد کی پھر شادی بھی ہوئی اور شاہد کے بچے بھی ہوئے، ابھی 3-4 سال پہلے شاہد جو ہے وہ فوت ہو گیا۔ تو فیملی کے حوالے سے جو ہے وہ یہیں کی فیملی تھی، پیسہ شیسہ یا اپنا گاؤں، اب انہوں نے ایک ڈیرا شیرا بنایا ہوا ہے، وہاں پہ بڑے ٹھیک ٹھاک لوگ شوگ وہ سارے ہوتے ہیں۔ تو اب عامر کیانی کے پاس آگے رستہ کیا ہے؟ عامر کیانی کے پاس آگے رستہ یہ ہے کہ وہ خاموشی سے بیٹھ جائیں گے اور وہ اپنے آپ کو دور کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ دیکھیں پنڈی کی سیاست کون کرتا ہے؟ پنڈی کی سیاست عامر کیانی کرتا ہے، اور جی ایچ کیو کہاں پہ ہے؟ پنڈی میں، اور حملہ کہاں پہ ہوا ہے؟ پنڈی میں۔ تو اگر عامر کیانی نے اس تمام بیگی سے بچنا تھا، بچنا ہے، تو پھر لازمی بات ہے اسے ڈسٹنس کرنا پڑنا تھا، جو اس نے ڈسٹنس کیا ہے۔ تو بہرحال آپ دیکھتے ہیں کہ یہ عامر کیانی کے یہ والے کیسز جو ہیں جن میں وہ ضمانت پہ ہیں، یہ ایک کیس میں تو وہ ضمانت پہ ہیں، تو یہ کیسز آگے چلتے ہیں نہیں چلتے ہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ عامر کیانی صاحب نے اپنی 28-30 سال کی رفاقت جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ توڑ دی ہے۔ آج عامر کیانی صاحب الگ ہو گئے ہیں، عمران خان وہ عمران خان مجھے پتہ ہے، میں کیونکہ پی ٹی آئی پچھلے 12-15 سال سے اسلام آباد میں کور کر رہا ہوں، تو عمران خان نے عامر کیانی کو بہت عزت دی ہے، بہت عزت دی ہے، ہر موقع پہ عزت دی ہے، اور کہیں پہ بھی لیٹ ڈاؤن نہیں ہونے دیا۔ عامر کیانی نے جن فیمیل کے نام دیے تھے عمران خان نے ان کو
MNA بھی اسپیشل سیٹ پہ بنوایا. ان میں ایسی بھی تھی جن کو پنجاب سے بنایا گیا, ان کا پنجاب میں ووٹ ہی نہیں تھا اس شہر میں, پھر ان کا اس شہر میں ووٹ بنوایا گیا, اور پھر وہ کیس الیکشن کمیشن میں ابھی تک ٹیل نہ ہو. جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ان میں سے کسی ایک خاتون کا جس کو پنجاب کے اس شہر سے بنایا گیا جہاں پہ اس کا ووٹ نہیں تھا, وہاں پہ اس کی رہائش شو کروائی گئی, جو رہائش کا پتہ بتایا گیا وہ پتہ ہی خیر سے وہ وہاں پہ گھر ہی نہیں ہے. چلیں, تو بہرحال عمران خان صاحب اور کیانی صاحب کی رفاقت ختم ہوئی. کہانی میں نے آپ کو بتا دی, اندرونی سٹوری بتا دی کہ کیوں ختم ہوئی, اور مزید لوگوں کی بھی ختم ہونے والی ہے. وہ آپ اگلے ویلاگ میں ہم ڈسکس کریں گے. یہ 30 سے 35 لوگ کون ہیں جو پاکستان تحریک انصاف چھوڑ کے جا رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنی. اپنے وہ سید شیرازی کو دیجیے اجازت. اللہ